अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ज़ेरे बहस। नाज़रीन, इंतखाबात की गहमा गहमी उरूज पर पहुंच चुकी है। आज कागजात नामजदगी जमा कराने का आखिरी रोज़ था। इस मौके पर कुछ जगहों पर बदनज़मी भी देखने को मिली। खुसूसन अगर पंजाब की बात की जाए तो कुछ रहनुमाओं को, कुछ अराकीन के नॉमिनेशन पेपर्स छीनने की खबरें भी सामने आईं। फिर पुलिस की जानिब से जो मुदाखलत रिपोर्ट हुई तो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से एक्शन लिया गया। IG पंजाब को फ़ोन किया गया, उनको बावर कराया कि जी रिटर्निंग अफसरान के काम में मुदाखलत किसी सूरत कबूल नहीं की जाएगी, तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देनी है। तो ये अच्छी बात है कि इन बदनज़मियों पर कम से कम एक्शन होता तो नज़र आ रहा है। लेकिन साथ सियासी मंजरनामे को भी देखें अगर नाजरीन, तो नून लीग में कुछ बेचैनी देखी जा रही है। एक बेचैनी उनकी सियासी है, सियासी इत्तेहाद का मामला क्लियर होता नज़र नहीं आ रहा है। MQM और IPP से इत्तेहाद के करीब तो आए थे, मगर बात अब तक कुछ बनी नहीं है। फिर उनकी दूसरी बेचैनी अदालती फ्रंट पर है। अदलिया से कुछ शिकवे शिकायतें हैं। साइफर केस में बानी तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी को जब जमानत मिली, इस मौके पर जो अदालती रिमार्क्स सामने आए वो नून लीग को कुछ खास ना भाए। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने समाअत के दौरान ये कहा था कि जी इमरान खान पर क्योंकि जुर्म साबित नहीं हुआ लिहाजा वो मासूम है। मरीम औरंगजेब साहिबा ने इस पर कुछ सवालात उठाए। उन्होंने ये पूछा कि स्पीकर डिप्टी स्पीकर से गैर आईनी काम कराने वाला शख्स क्या मासूम है, 9 मई करने वाला शख्स क्या मासूम है। लेकिन नाज़रीन, हम यहाँ कुछ और सवाल उठाना चाहते हैं। हमारा सवाल यहाँ पर यह है कि क्यों ये रीत पड़ चुकी है कि अदालती फैसला हक में आए तो अदलिया के कसीदे पढ़े जाते हैं, और अगर फैसला आपके सियासी मुखालिफ के हक में आ जाए तो अदालती इंसाफ पर सवाल उठा दिया जाता है। और क्यों मुल्की सियासत का हर मामला हल करने के लिए अदलिया को बीच में डाला जाता है, और फिर जब फैसला हक में ना आए तो जजेस के खिलाफ कैंपेन्स शुरू कर दी जाती हैं। पहले सेगमेंट में हम इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार नजमू साहब, राव खालिद साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। आप सभी का बहुत शुक्रिया। नजमू साहब, नून लीग को परेशानी हुई किस बात से? अब ये एक इंग्लिश का अगर वर्ड हम ये देखें कि प्रूवन अंटिल इनोसेंट अंटिल गिल्टी, यही कहा जाता है। तो इनोसेंट को अगर हम उर्दू में कर दें तो मासूम बन जाता है। प्रॉब्लम क्या हुई नून लीग को? प्रॉब्लम वही है जो कि दुनिया भर में उन सब को होती है जिनके हक में फैसला नहीं आता, या उनके ओपोनेंट को, उनके दुश्मन को, उनके हरीफ को रिलीफ सो कॉल्ड मिल जाता है। अब होता ये है कि ये हमारे सामने इतनी दफ़ा होता आया है, हम हर दफ़ा इस पे एतराज़ करते हैं। हम हर दफ़ा ये कहते हैं जी कि ये गलत हुआ, वो गलत हुआ, और जब अपनी मर्जी का फैसला आता है तो हम मिठाइयाँ बांटते हैं। हाँ। जब दूसरे की मर्जी का आता है तो हम कहते हैं जी ये गलत हुआ, वो गलत हुआ। और सीधा सीधा सा सुप्रीम कोर्ट को देखिए, कुछ ऐसी रीत चल पड़ी है, एक दो रीतों की तो आपने बात की, कुछ ऐसी रीत चल पड़ी है कि माननी नहीं है किसी की। यानी कोई बात अगर कोई कानून की कर रहा है, कोई आईन की कर रहा है, माननी नहीं है। अच्छा, ये मैं ना मानूं वाला जो एक सिंड्रोम है, ये पाकिस्तान में ही नहीं है, ये दुनिया भर के अक्सर ममालिक में आपको ये नजर आएगा। कि मिसाल के तौर पे हम लेते हैं मिसाल अमेरिका की। अमेरिका की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसने ये फैसला कर लिया, और जो जब आप रिपोर्टें पढ़ते हैं आपको पता चलता है कि फैसला हो गया कि 2020 में वो जो इलेक्शन इंटरफेरेंस का केस था ना। अब मैं आपके दूसरे सवाल का जवाब देने की कोशिश कर रहा हूं कि क्यों सारी चीजें अदालतों में हो रही हैं। तो जो इलेक्शन का वो जो इम्यूनिटी वाला केस है उसके बारे में ट्रंप साहब रुल गए हैं बार बार कह के कि जी खुदा के लिए मुझे अर्ली हेयरिंग दीजिए, इसका जल्दी फैसला करें, इलेक्शन सर पे हैं वगैरह वगैरह। वहां पे क्या हो रहा है? वहां पे ये हो रहा है, वो कह रहे हैं जी कि 4 या 5 मार्च को रखेंगे, इससे पहले हमारे पास टाइम नहीं है। अब यही चीज अगर पाकिस्तान में होगी, आप देखें इधर यानी आपकी सुप्रीम कोर्ट पे हमला होगा, आप कौन होते हैं इतनी दूर को रखने वाले, फलां फलां फलां। और हमने माजी में देखा, माजी करीब में देखा, माजी बईद में देखा कि किसी जज के बारे में बात करना वो ऐसे समझते जिस तरह हमसाये के बारे में नहीं बात करते। ये देखें जी, आपने यानी अपनी जगह साफ नहीं की। बाबा, मुझे ना कानून का पता, ना मुझे ये पता है कि ये जज ने जो फैसला किया है इसके कानूनी पहलू कौन हैं, कौन से हैं, टेक्निकल कौन से हैं। लेकिन वो रीत पड़ गई कि यानी जो कोई भी फैसला है अगर मेरे हक में नहीं है तो गलत है, और उसके लिए मैंने सोशल मीडिया और बाकी जो है। अब इसमें एक और चीज आती है कि दुनिया भर में जब हम देखते हैं तो ये मामलात अदालत तक पहुंचते क्यों हैं। इसकी पहली वजह जो नजर आती है ना वो ये कि सियासतदान अपने मसाइल खुद हल करने के काबिल ही नहीं रहे।
جو ایگزیکٹوز آپ کے ہیں وہ اپنے جو رسپانسبلٹیز ہیں وہ کر ہی نہیں رہی پوری. اس کے بعد آپ کے لیجسلیچرز آتے ہیں جو کہ پارلیمنٹس میں بیٹھتے ہیں, وہ اپنی مرضی کی اپنی منمانیوں کی بات چاہتے ہیں, دوسرے کی سن نہیں رہے, ان کو دوسری طرف والے ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے لوگ سنائی نہیں دیتے. اب پھر کیا ہوگا, آ جا کے عدالتیں ہوں گی, اور پھر عدالتوں کو ہی, اب اگر آپ انڈیا کی مثال لیں, جو انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے جو 5 اگست 2019 کو فیصلہ کیے, وہ 370-35 والے, اس کو انہوں نے میک شور کیا کہ ان کی سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کو انڈورس کرتی ہے. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ کون سی جمہوریت ہے بھائی کہ جس میں آپ اس طرح کے فیصلے لے رہے ہیں. اور ٹرمپ کے بارے میں جو بات ہے نا, مزے کی ایک آپ کو بات بتاؤں, جو 6 میں سے 3 جج ہیں نا, وہ رو یہ رہا ہے کہ یہ 3 جج تو میں نے, جب میں پریزیڈنٹ تھا تو میں نے نومینیٹ کیے تھے. یہ ایک آپ یوں سمجھیے کہ ایک ضمنی قسم کی چیز شروع ہو جاتی ہے کہ یار الیکشن کمیشن یہ جو ہمارے ہیں سکندر صاحب, یہ تو ہم نے پرپوز کیا تھا, یہ ہماری بات کیسے ٹال سکتے ہیں. یا آپ اگر یعنی بی بی شہید کی بات کرتے ہیں تو وہ جو لغاری صاحب تھے, بھائی ہم نے آپ کو پریزیڈنٹ بنایا, آپ نے ہمیں ہی, اس طرح کی کئی مثالیں آپ کو نظر آئیں گی. باٹم لائن کیا نکلی؟ باٹم لائن یہ نکلی کہ دیکھیے, اگر سپریم کورٹ کی بات ہے, ججز کی بات ہے, یا جرنیلوں کی بات ہے, یا بیوروکریٹس کی بات ہے, یا کسی سیاستدان کی بات ہے, جب آپ نے اس کو کرسی پہ بٹھا دیا تو پھر آپ کو وہ دیکھنا پڑے گا, سہنا پڑے گا, برداشت کرنا پڑے گا. یہ اسی طرح ہی ہے جس طرح مثلا آپ ایک یعنی بس میں بیٹھتے ہیں, آپ بس میں بیٹھتے ہیں نا, تو اب ڈرائیور جس طرح سے گاڑی چلائے گا وہ آپ کو برداشت کرنا ہے. ہاں, اگر آپ نے فیصلہ کرنا ہے یعنی سوچنا ہے تو وہ ذرا بس پہ بیٹھنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ اس بس پہ بیٹھنا بھی ہے کہ نہیں, اور کیا ڈرائیور کو بدلنا ہے تو ابھی کیوں نہ بدل لیں. لہذا ثابت کیا ہوا؟ ثابت یہ ہوا کہ سیاستدانوں کو پاکستان میں, یا ٹرمپ صاحب کو امریکہ میں, یا دنیا میں کہیں پہ بھی اگر سپریم کورٹ ہے تو وہاں اگر کیس جاتا ہے تو جو سپریم کورٹ فیصلہ کرتی ہے اس کو مان لیجئے. اب سائفر کیس میں جو فیصلہ ہوا ہے مانتے کیوں نہیں ہیں آپ؟ بالکل صحیح, مان لیں, کیونکہ ابھی آپ نے العزیزیہ میں اور آپ نے ایون فیلڈ میں تو مان لیا. تو لہٰذا اس میں یہ ہے کہ آپ جو فیصلے آتے ہیں ان کو اچھے طریقے سے مانیے, اسی میں سب کی بہتری ہے. ٹھیک ہے. راؤ خالد صاحب, عدالتوں سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلی نون لیگ کے لیے, ہم نے دیکھا العزیزیہ میں, ایون فیلڈ ریفرنس میں اس طرح سے ریلیف ملا. ٹھیک ہے, زیادتی ہوئی, نون لیگ کا یہ بیانیہ ہے, لیکن جب ہلکا سا جھونکا محسوس ہوا پی ٹی آئی کی طرف تو اس پر نون لیگ برا منا جاتی ہے. یہ کیا چکر ہے؟ دیکھیں, یہ تمام سیاسی جماعتوں کے یہ مسائل ہیں. جب پاناما کیس چل رہا تھا اس وقت بھی ایسی صورتحال تھی کہ تمام جماعتیں جو تھی میاں نواز شریف کے خلاف جتنی تھی, پیپلز پارٹی جو بہت بڑی الائی بنی بعد میں ان کی, وہ بھی یہی کر رہے تھے, وہ بھی تقریریں کر رہے تھے, بالکل استعفیٰ دیں, آئیں اور پھر کریں, اور ساری وہ تقریریں کرتے تھے. لیکن نون کے ساتھ تھوڑا سا ایک مسئلہ رہا ہے. ایون پاناما میں بھی جب جی آئی ٹی بنی تو انہوں نے مٹھائیاں بانٹی تھی, اور اب وہ گالیاں دیتے ہیں اس جی آئی ٹی کو کہ جی آئی ٹی بن گئی, بڑا زبردست کام ہو گیا, تو وہ گالیاں دیتے ہیں. میرا خیال ہے ان کا جو عدالتوں کے بارے میں تجربہ رہا ہے, ایک ان کا اپنا تجربہ تھا جب بے نظیر بھٹو اور آصف زرداری کو سزا دلوائی تھی ملک قیوم سے. وہ اس قسم کے ججوں کے عادی تھے, وہ جسٹس سجاد جیسے جج کو برداشت نہیں کرتے تھے. ان کے خلاف سپریم کورٹ پہ حملہ کرا کے ان کو فارغ کرا دیا. ان کو رفیق تارڑ اور سعید الزمان صدیقی جیسے ججز جو زیادہ ان کو پسند تھے. تو وہ ان کا وہ تجربہ تھا. اگر اس سے تھوڑے سے مختلف جج آتے ہیں یا مختلف لوگ آتے ہیں تو وہ ان کو بہت ناپسند ہوتے ہیں, اور وہ بہت جلدی فیڈ اپ ہو جاتے ہیں اس سے کہ یہ کیا ہوا ہے. اب جیسے آپ نے کہا ان کے حق میں فیصلے آئے ہیں, پہلے فیصلے غلط ہوئے ہوں گے, اب ان کے حق میں آ گئے ہیں, وہ خوش ہیں. اسی طرح سے کسی اور کے بارے میں بھی غلط فیصلہ ہو سکتا ہے جو بعد میں کو ٹھیک کر سکتا ہے. یا یہ تو ایک پروسیس ہے, اپیل کا پروسیس ہے. اپیل کے ٹرائل میں ایک ان کو ریلیف ملا ہے, یہ آبزرویشن, ابھی تو آبزرویشن ہے, وہ تو اس میں کوئی اس کا کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جب تک جو آپ نے جیسے کہا جب تک وہ ثابت نہیں ہوتا اس وقت تک تو وہ معصوم ہی سمجھے جائیں گے, انوسنٹ سمجھے جائیں گے. ہر مجرم, ہر ملزم جو ہے جب تک ملزم ہے وہ انوسنٹ ہی ہوتا ہے, جب تک مجرم نہیں بن جاتا, ڈکلیئر عدالت نہ کر دے. اور وہ عدالت نے ہی کرنا ہے. کل کو اگر انوسنٹ قرار دے گی عدالت دے گی, اگر مجرم قرار دے گی تو عدالت دے گی, میں یا آپ نہیں کہہ سکتے. تو اس لیے یہ عدالت کے کہنے پہ ان کا اپسیٹ ہونا کچھ سمجھ نہیں آتی. لیکن ایک چیز جو ہے, جو بنیادی سوال ہے آپ کا کہ ہم عدالت کی طرف کیوں سارے چلے جاتے ہیں.
ہمارے یہاں ایکچولی جو اداروں کی جو اپنے رول کو پھیلایا ہے اداروں نے، اس میں جوڈیشری نے بھی پچھلے کچھ سالوں میں دو دہائیوں میں بہت زیادہ ایکسٹینڈ کیا اپنے جورسڈکشن کو. اور اس میں مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ کوئی ایشو آپ لے کے جائیں نہ جائیں، عدالتیں خود بہت سے ایشو لے لیتی ہیں. چوہدری صاحب کے دور میں ہم نے دیکھا اس میں جیسے کہ کارکے کا کیس تھا، اسٹیل مل کا کیس تھا، ریکوڈیک کا کیس تھا، سموسوں کا کیس تھا، عتیقو اوڈو کو انہوں نے وہ پکڑ لیا، اس کے پیچھے پڑ گئے. اس طرح سے پھر ہم دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کے دور میں جنرل جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا ایک کیس آیا، وہ سپریم کورٹ نے خود اس میں، حالانکہ ایڈمنسٹریٹو تھا، اپنا اگر گورنمنٹ چاہتی ہے ایکسٹینشن دینا دے سکتی ہے، گورنمنٹ لا بنانا چاہتی ہے بنا سکتی ہے. تو عدالت کو کیا ضرورت تھی کہ اسپیشل اس پہ ڈائریکشن دے؟ گورنمنٹ دے چکی تھی ایکسٹینشن، اس کو انہوں نے خود اپنے ہاتھ میں لے کے اس پہ ایک فیصلہ کیا اور کہا جی قانون سازی کریں. اور یعنی اس طرح عدالتیں بھی خود بھی تھوڑا سا آگے آتی ہیں تو پھر ان کو سننی بھی پڑتی ہیں. اسی طرح سے پھر لوگ یقیناً اعتراض بھی پھر ہوتا ہے کہ آپ کے جو ایڈمنسٹریٹو فنکشننگ ہے وہ اگر کر رہی ہے، اگر 3 آپ کے ٹرائیکاٹمی آف پاور ہے تو اس کو اسی طرح سے رہنے دینا چاہیے. یہ انٹرفیئرنس بار بار ادھر ادھر جو ہوتی ہے اس سے یہ پرابلم پیدا ہوتے ہیں. مقننہ کی جوڈیشری کی مقننہ میں جیسے پی ڈی ایم کے وہ ریزولوشن پاس کرتے رہے سپریم کورٹ کے خلاف بیٹھ کے، ججوں کے خلاف، تو اس میں تو انہوں نے کوئی نہیں کہا. ججوں کو پتہ نہیں کیا کیا لقاب دیتے رہے، وہاں آ کے تصویریں لگا کے ان کو کیا کیا کچھ برا بھلا کہتے رہے. تو ججوں کو بھی کہنا چاہیے تھا ان کے بارے میں جو یہ دوسروں کے بارے میں کہتے ہیں. تو یہ ایک عجیب و غریب سلسلہ ہے. تو جب اپنی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمارے تو بڑا زبردست، ہم تو جو ہمارے فیصلے وہ انصاف و قانون کے مطابق ہیں، عین آئین اور قانون کی اس میں کہہ لے کہ اپ ہولڈ کیا گیا. اور آپ کے فیصلے میں عدالت نے جو ہے نا وہ قانون اور انصاف کو دیکھا ہی نہیں، صرف ذاتی انہوں نے کیس نہیں فیس دیکھا ہے. پھر یہ گفتگو شروع ہو جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اداروں کو اور لوگوں کو جو خاص طور پہ سیاستدان ہیں ان کو دیکھنا چاہیے. یہ ٹرائیکاٹمی آف پاور کو جو اپ ہیلڈ کرنا ہے وہ سیاستدانوں نے، عدلیہ نے اور مقننہ نے مل کے کرنا ہے اپنے اپنے ڈومین میں رہ کے. بالکل صحیح ہے. عبداللہ صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اس طرح کے ریمارکس جب سامنے آتے ہیں، گڈ ٹو سی یو، پھر یہ معصوم کا لفظ جیسے استعمال ہوا، اس پر تنقید جو ہو رہی ہے آپ کو لگتا ہے وہ جسٹیفائڈ ہے، مناسب ہے، یا نہیں ہونی چاہیے، غلط ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عدالت کا کام جو ہے، اسی لیے وہاں جو عدالت کے سامنے ایک ترازو لگا ہوتا ہے، جس کو ترازو ایک دیوی نے اٹھایا ہے، جس کے اوپر آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے. تو لگتا ہے کہ وہ پٹی جو ہے وہ کہیں سرک گئی ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اور جب ایک زمانہ تھا، ہمارے دونوں معزز شرکاء اس کو بخوبی جانتے ہیں کہ جہاں جج جو تھے وہ نہ ٹی وی دیکھتے تھے نہ اخبار پڑھا کرتے تھے، اور اس کی بنیاد کے اوپر وہ بائسڈ اپروچ کبھی نہیں رکھتے تھے. ان کا ملنا ملانا بھی بہت کم ہوا کرتا تھا. لیکن انفارچونیٹلی اب جو ہے وہ دیکھا گیا ہے کہ ان کی سوشل گیدرنگ کے اندر بہت اٹھنا بیٹھنا ہے. کئیوں پہ تو میں خود بھی جاتا ہوں، میں ان کو دیکھتا ہوں، اور وہ جس طرح سے اپنے خیالات کا پولیٹیکل معاملات کے اوپر اظہار کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر ہم نے صرف گڈ ٹو سی یو کی بات نہیں ہے، ہم نے ایک چیف جسٹس صاحب کی ساش جو تھیں ان کی گفتگو بھی سنی، اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ کس طریقے سے جھکاؤ آیا، پھر کس طریقے سے پروٹوکولز ملے، کس طریقے سے جو ہے وہ حاضریاں جا کے گاڑی میں لگوائی گئیں. اور پھر ابھی جس طریقے سے ابھی جہاز سے آئے ہیں برطانیہ سے، اور آپ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ جو ہے وہ ان کا کر رہے ہیں انپریسیڈنٹڈ. یہ دیکھیں نا، جو اینگلو سیکشن لا ہے یہ پریسیڈنٹس پہ چلتا ہے. ایسی کوئی پریسیڈنٹس پاکستان میں موجود نہیں ہے کہ جہاں ایک آدمی جس کو آپ نے مجرم ڈکلیئر کر دیا ہو اور اس کے بعد آ کے آپ اس کی جو ہے وہ اس کو استثناء دے رہے ہوں اور پھر وہ کھلے عام پھر رہا ہو. دیکھیں اس میں جو اہم بات یہ ہے، کیا وجہ ہے کہ ہماری عدلیہ کا 140واں نمبر آ گیا، یہ ایک بڑا المیہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عوام کا اداروں پر سے اعتبار اٹھنا، خاص طور پہ انصاف والے اداروں کا، جو نیچے لوور عدلیہ کے متعلق کہا جاتا ہے. لوگ پہلے کہتے تھے کہ جی آپ جو ہے وہ وکیل ایک کر لیں، اب لوگ کہتے ہیں آپ ایک جج کر لیں. مجھے بڑا افسوس ہے یہ کہتے ہوئے، لیکن یہ ایک کامن بات ہے جو ہوتی ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو فیصلہ بھی آنے سے پہلے پتہ ہوتا ہے، اور اس کا باقاعدہ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے، ماضی قریب میں، کہ کیسے جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ انفلوئنس کر رہے ہوتے ہیں اور وہ بتا رہے ہوتے ہیں. اور اس کے اوپر ابھی جو آج
آج کا ہی واقعہ آپ دیکھ لینا جو 16 اور 17 دسمبر کی رات کو جس طریقے سے ایک گھناؤنا پروپیگنڈا کیا گیا اور پھر اس کے نتائج جو ہے وہ جھوٹا پرانا خط اور اس کی بنیاد کے اوپر دیکھیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا کوئی بھی ادارہ ہو, چاہے وہ سیکیورٹی کا ہو یا وہ قانون کا ہو, اس کو متنازع بنانے کی ایک کوشش بھی موجود ہے. اس کے متعلق شکوک و شبہات, اس کے متعلق نفرتیں جو ہے وہ پیدا کی جا رہی ہیں. ابھی اگر امریکہ کی ہم یہاں بات کر لیں, ابھی جیسے نجم صاحب نے ذکر کیا, راؤ صاحب نے بات کی, دیکھیں جو اصلی مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کے اندر بھی مسائل پہلے ان کا اور مغرب کا جو ترہ تھا, ترہ امتیاز, وہ ان کی جمہوریتوں پر نہیں تھا. ان کی جمہوریت کے اندر وہی جوتیوں میں دال بٹتی ہے جو یہاں بٹتی ہے. مکے چلتے ہیں, ایک دوسرے کو گالی گلوچ ہوتی ہے, کیپٹل ہل کے اوپر حملہ ہوتا ہے. لیکن مسئلہ یہاں یہ ہے کہ ان کا نظام عدلیہ جو ہے وہ چلتا تھا. لیکن اب جب عافیہ صدیقی کا معاملہ دیکھ لیں, آپ ابھی ٹرمپ کا ہی دیکھ لیں, تو ان کا عدالت کا نظام بری طریقے سے ایکسپوز ہوا ہے, جس کی وجہ سے یہ ہول سسٹم جو ہے وہ شیک کر رہا ہے. ہمیں یہ جمہوریت یا یہ آمریت کی بات نہیں ہے. دنیا کے اندر جو دو بہترین ماڈل ہیں جو دونوں ترقی کر رہے ہیں, ایک چین ہے اور ایک سعودی عرب کا ہے. اور سعودی عرب کے پاس تو چلے وسائل بہت ہیں, چائنا تو جو ہے وہ ایک اپنا پیور بزنس اورینٹڈ ہے. آپ دیکھیں کہ کیا ان کی عدالت پہ اس قسم کا کوئی حرف آتا ہے؟ وہاں عدالت اپنا کام کرتی ہے اور دھڑلے سے کرتی ہے اور کسی کی مجال نہیں ہوتی کہ اس کے اوپر کوئی انگلی اٹھائے. آج کیا وجہ ہے کہ جج صاحبان کو لائیو جو ہے وہ ٹیلی کاسٹ کروانے پڑتے ہیں اور پورا ملک ایک ہیجانی کیفیت کے اندر جو ہے مبتلا ہو جاتا ہے. آپ نوجوان نسل کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ یعنی کہ آپ کا اعتبار جو ہے اداروں پہ سے, انصاف پہ سے, قانون پہ سے, عدلیہ پہ سے اٹھتا جا رہا ہے. اب دیکھیں جو تو ویریفائڈ اکاؤنٹ تھے جن لوگوں کے, ان کے اوپر جو ہے منسٹری آف انٹیریئر کو ڈائریکٹ کرنا تو عدلیہ کا کام ہے, کیوں نہیں ڈائریکٹ کیا جا رہا ہے؟ کیوں نہیں ایک ہم اپنے سائبر سیکیورٹی کو جو ہے مضبوط کر رہے ہیں؟ بہرحال یہ بات تو دوسری طرف ہے, لیکن ہم صرف اس کے اوپر آئیں کہ اگر آج آپ کو پاکستان کے حوالے سے کوئی مثبت اور مضبوط اقدامات کرنے ہیں تو وہ عوام کے لیے کرنے ہیں. مجھے آئی ڈیم کیئر اباؤٹ کہ میرا وزیر اعظم کون ہے, میرا جو ہے وہ آرمی چیف کون ہے, یا میرا جو چیف جسٹس ہے وہ کون ہے. اگر مجھے انصاف مل رہا ہے, اگر مجھے تحفظ مل رہا ہے, مجھے سیکیورٹی مل رہا ہے, مجھے جو ہے وہ حفاظت, کفالت اور عدالت کے 3 بنیادی اصول مل رہے ہیں, تو جس طرح سے یورپ میں کسی کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا کون وزیر اعظم ہے, وہاں خدمت کے جذبے سے آتے ہیں, یہاں لوٹنے کے جذبے سے آتے ہیں, یہاں جس کو دیکھو وہ بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہا ہے. جو دیکھیں نا, اب جو آخری بات ہے اس میں وہ بڑی اہمیت کے حامل ہے, وہ یہ ہے کہ جو جج صاحبان جنہوں نے وہ فیصلے دیے, کیا وہ غلط تھے؟ کیونکہ اب جو فیصلے آ رہے ہیں وہ اس سے برعکس آ رہے ہیں. اگر وہ غلط تھے تو کیا ان کے خلاف کارروائی نہیں بنتی؟ ان کی اکاؤنٹیبلٹی پھر کہاں گئی؟ ابھی ایک اس کے اندر مثال, یہ جو آسیہ ایک خاتون تھی, اس کے اوپر ایک بڑا, میں اس کے ڈیٹیل میں نہیں, اس کی غلط صحیح میں نہیں جا رہا, میں صرف ایک بات کر رہا ہوں. 8.5 سال اس کو قید میں رکھا, اس کی جوانی, اس کے بچے, اس کی فیملی, اس کا نام سب رل گئے وہ لوگ, اور بعد میں پتہ چلا کہ نہیں جی وہ تو مقدمہ جو ہے وہ تو بے قصور تھی. تو پھر کون اس کا جواب دے؟ کسی کی زندگی کے 8.5 سال آپ لے لیتے ہیں, اور اس طرح درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں مقدمات ہیں, تو کون ذمہ دار ہے اس کا؟ کیا آپ پہلے غلط تھے یا اب غلط ہیں؟ اور اگر پہلے غلط تھے تو ان کو سزا دیں, اور اگر اب غلط ہیں تو اب کی سزا ہونی چاہیے. یہ ہے میرا بات. بالکل ٹھیک ہے, بہت اہم پوائنٹس اٹھائے. ناظرین ڈسکشن جاری ہے, وقت ایک بریک کا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین انتخابات قریب آتے ہی جہاں ایک طرف ہواؤں کے رخ کا تعین کیا جا رہا ہوتا ہے تو دوسری طرف سیاسی جماعتوں اور مختلف رہنماؤں کے بدلتے رخ بھی حیرت میں ڈال دیتے ہیں. کل کے حریف آج کے حلیف, اور کل جو ایک دوسرے سے بات کرنا تک پسند نہیں کرتے تھے, کیسے حیران کن طور پر اچانک انہیں ایک دوسرے میں ایسی خوبیاں نظر آ جاتی ہیں کہ وہی بلاول بھٹو جو شہباز شریف کو بہترین وزیر اعظم قرار دے رہے تھے, آج ساری کیمپین ہی نون لیگ کے خلاف چلا رہے ہیں. وہی نون لیگ جو باپ پارٹی سے سینٹ میں ووٹ لینے پر پیپلز پارٹی کو کوستی نظر آ رہی تھی,
تھی, آج اسی باب پارٹی سے بلوچستان میں اتحاد کر چکی ہے. IPP کے وہی رہنما جو تحریک انصاف کی حکومت میں جب ان کے ساتھ تھے تو اینٹی نواز بیانیے پر اپنی سیاست چمکاتے تھے, کیسے آج پنجاب میں نون لیگ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے نظر آ رہے ہیں. تو ناظرین, ہم اس سیگمنٹ میں یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ سیاسی وفاداریوں کا بدلنا کیا ہمیں یہ بتاتا ہے کہ سیاست میں اخلاقیات اور نظریات کا کوئی عمل دخل ہے ہی نہیں, یا پھر سیاسی اخلاقیات بالکل ایگزسٹ کرتی ہیں, بس ہمارے سیاست دان بد اخلاق ہیں. راؤ خالد صاحب, آپ ان دونوں باتوں میں سے کس چیز سے اگری کرتے ہیں؟ اگر تو گفتگو کی بات کریں تو اخلاقی معیار تو سیاستدانوں کے بہت اعلیٰ ہیں جس قسم کی وہ گفتگو فرماتے ہیں. باقی جو اخلاقیات سیاست میں ہمارے ہاں تو بالکل کوئی اس کا لینا دینا نہیں ہے. انٹیگریٹی ہو گئی, اخلاقیات ہو گئیں, لائلٹی ہو گئی, یا کوئی نظریہ ہو گیا. نظریہ اصل میں نظریہ ناپید ہونے کی وجہ سے یہ مسائل, جب نظریہ تھا اس وقت لوگ کھڑے ہوتے تھے, اپنے نظریے پہ کھڑے بھی ہوتے تھے. مارشل لاء میں بھی انہوں نے ڈٹ کے مقابلہ کیا, مشکل وقت بھی انہوں نے گزارا ہر طرح سے. لیکن اب نظریہ تو ہے کوئی نہیں, اب تو ہے سیاست اور حکومت. ٹھیک ہے, کچھ لوگ ہیں جو انتخابات ہوں, جمہوریت ہو, ڈکٹیٹرشپ ہو, وہ خاص قسم کے لوگ وہ ہمیشہ منظور نظر ہوتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو ہمیشہ حکومتی پارٹی میں ہوتے ہیں, حکومت کی پارٹی بدل جائے تو ہمارا کیا قصور ہے اس میں. تو وہ تو انہوں نے اسی طرح چلنا ہے, ان کو بغیر پانی کے جیسے مچھلی ہوتی ہے, وہ حکومت کے بغیر ان کی حالت وہ ہو جاتی ہے, تو انہوں نے اسی طرح رہنا ہے. دوسرا ہے سیاست. سیاست میں یہ ہے کہ سیاست میں الائیو رہنے کے لیے کیا کہتے ہیں اس کو, کہ ریلیونٹ رہنے کے لیے جو سیاستدان ہیں ان کو اپنی پوزیشنز چینج کرنی پڑتی ہیں. جیسے ہمارے ہاں ہے کانسٹیٹوئنسی کی پالیٹکس زیادہ تر, نظریاتی نہیں ہے تو ظاہر ہے جس میں الیکٹیبلز بھی آ جاتے ہیں, کانسٹیٹوئنسیز آ جاتی ہیں. اب ایک کانسٹیٹوئنسی میں جیسے اگر فیصل آباد میں راجہ ریاض صاحب کی ہم مثال لے لیتے ہیں, ان کو اکاموڈیٹ اگر کریں گے مسلم لیگ نون اگر کرے گی, تو مسلم لیگ نون کے جو پرانے کینڈیڈیٹ ہیں, رانا افضل صاحب کے بیٹے ہیں, وہاں سے لڑتے تھے الیکشن, رانا افضل صاحب لڑتے تھے, بڑے کامیاب رہے, ان کے بیٹے بھی کامیاب ہوئے وہاں سے, وہ لڑتے ہیں. اب ان کو اگر ٹکٹ نہیں ملتی تو انہوں نے اپنی سیاست تو ترک نہیں کر دینی, یا تو پارٹی ان کو کہے گی سینٹ میں آ جائیں, یا وہ اپنے طور پہ فیصلہ کریں گے کہ نہیں یہاں سے پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے یا پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے تو اس کے چانسز زیادہ, تو میں اس ٹکٹ پہ چلا جاتا ہوں. تو وہ اپنی پوزیشن چینج کر لیتے ہیں. یہ انڈر کمپلشن ہوتی ہے. اس میں نظریہ یا ڈس لائل ہونا, لائل ہونا, وہ کیا کہتے ہیں کہ لوٹا ہونا, وہ اس طرح سے یہ نہیں آتا. تو یہ اس قسم کی کیٹیگری میں لوگ آ جاتے ہیں. پھر جو اقتدار کے جو دلدادہ لوگ ہیں, وہ جو جس طرح کہتے ہیں نا فراڈیے کا رزق لالچی کے پاس ہوتا ہے, تو لوٹوں کا رزق جو ہے نا وہ سازشوں میں ہوتا ہے. تو وہ سازش میں لگے رہتے ہیں ہر وقت کہ کس طرف گھسے, کیسے گھسے. تو وہ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ اچھا ہوا چل گئی ہے اس پارٹی کی, یا اس میں دست شفقت رکھا گیا, تو وہ پوری کوشش کرتے ہیں اس میں گھس جائیں کسی طریقے سے, رائٹلی یا رانگلی, جس طرح سے بھی, یا کسی ایسی جگہ بیٹھ جائیں جہاں سے وہ پارٹی نے ہو کے گزرنا ہے, اس کے بغیر وہ آگے جا نہیں سکتی. تو وہ اس طرح سے وہ اپنے کام پہ لگے رہتے ہیں. تو یہ کہنا کہ کوئی اخلاقیات یا وہ معیار, کوئی سیاست کا معیار یا وہ اگر ہوتا تو اس میں پولیٹیکل پارٹیز جو ہے نا وہ بڑا انٹیگرل پارٹ ہے, بیسک کہہ لے کہ ایک حصہ ہے ہمارے ڈیموکریٹک انفراسٹرکچر کا. وہ اگر ایگزسٹ نہیں کرتا پراپرلی کسی بھی لیول کے اوپر تنظیمی صورت میں, یا ان کا کوئی رول نہیں ہے, تو پھر کس قسم کی سیاست یہاں پہ ہوگی؟ اسی قسم کی ہوگی کہ جس پہ پارٹی کے ہیڈ نے ہاتھ رکھ دیا, یہ ہمارا صدر ہے, یہ ہمارا وزیر اعظم ہے, یہ ہمارا چیف منسٹر ہے, یہ پارٹی کی قیادت اس کے پاس ہوگی, چیئرمین سینٹ یہ بنے گا, تو وہ پھر اسی طرح سے چیزیں ہوں گی. تو اس میں اخلاقیات کا نہیں, اس میں خوشنودی سے, اس میں خوشامد سے, سازش سے یہ ساری اچیو کیا جاتا ہے. تو اس لیے اخلاقیات کا تو گزر ہی نہیں ہے اس شعبے سے. اب چلیں آپ کا پوائنٹ آ گیا. نجم ثاقب صاحب, آپ کا کیا خیال ہے, کیا اخلاقیات کے سبق سیاست پر لاگو ہوتے ہیں؟ پاکستانی کانٹیکسٹ کی بات کی جائے, اور اگر اوور آل بھی ہم دیکھیں باہر کے ملکوں میں کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے, سیاست کی یہ کہنا کہ جی ان میں اخلاقیات نہیں ہے, یہ ایک یعنی ہو سکتا ہے زاویہ دیکھنے کا, لیکن میرے خیال میں جب ہم سیاست کی بات کرتے ہیں تو سیاست کی اپنی اخلاقیات ہیں. جس طرح راؤ صاحب نے بھی کہا نا کہ اس کی اخلاقیات میں یہ نہیں ہے کہ دوسرے کو راستہ دینا ہے, ادب لحاظ سے بات کرنی ہے, کورٹس کا اور ڈی سی صاحب کا احترام کرنا ہے, ماں باپ کا احترام ہے,
اگر آپ کا بھائی جو ہے وہ آپ کو پرابلم میں ہے تو آپ اس کی مدد کرتے ہیں. کم از کم میرے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے فرمایا خیارکم احسنکم اخلاقا. ہمارے لیے تو اور کچھ چاہیے نہیں. انہوں نے کہا کہ تم میں سے اچھے وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں. سیدھی سی بات ہے. اب یہ ہے کہ یہ وہ ہیں جو کہ آپ کے سوسائٹی کے لیے ہیں. اس وقت ہم بات کر رہے ہیں سیاست میں اخلاقیات کی, اور سیاست میں اخلاقیات جو ہے وہ صرف ایک لائن میں بتائی جا سکتی ہے کہ میں جس وقت جیتوں گا اس وقت بات کریں گے. میں نے یہ الیکشن جیت کے تو فلاں پوزیشن حاصل کرنی ہے. یہ پوری کی پوری اخلاقیات سیاست کی جو ہے وہ اس پہ منتج ہوتی ہے. پاکستان جیسے معاشرے میں آپ نے پوچھا نا دوسرے ملکوں میں, پاکستان جیسے معاشرے میں جو کہ تھرڈ ورلڈ کی کنٹری ہے, ترقی پذیر ملک ہے, اس میں تو ابھی ہمیں صاف پانی کے مسائل پڑے ہوئے ہیں. اس میں تو ہمیں بیسک جو آپ کی ایمینٹیز ہیں ان کی طرف ہم لگے ہوئے ہیں. تو ہم مقابلے کس سے کرتے ہیں جی؟ دیکھیے سویڈن میں, ڈنمارک میں یہ ہو رہا ہے تو ہمارا کیوں نہیں ہو رہا؟ اور بابا ہماری کیمسٹری آپ نے سمجھنی ہے. ہم مرچیں کھانے والے لوگ ہیں. ہم لوگ 1947 میں تو ہوئے ہیں, اور اس کے بعد ہمیں جب بھی ہم کسی ڈگر پہ چلنے لگتے ہیں تو سیاست کی اخلاقیات آ جاتی ہے بیچ میں, اور ہم اس ڈگر سے اس طرف ڈال دیے جاتا ہے. سڑکیں بنائی جاتی ہیں اور دوسری حکومت آتی ہے, اس کو اکھاڑ کے ٹھیکے دے کے الحمدللہ اس میں سے پیسے بناتے ہیں. ہماری جو سیاست ہے اس کی اخلاقیات. اب اگر مجھ سے آپ پوچھیں کہ جی پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, یقین کیجئے کہ میں آنکھیں بند کر کے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہوں گا کہ ہمارا مسئلہ بنیادی اخلاقیات کا ہے. اور اس میں جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ ایک دوسرے کی پرواہ نہیں ہے, عزت احترام نہیں ہے. آپ ابھی سوشل میڈیا پہ دیکھیں جو زبان استعمال ہو رہی ہے, اور اس میں آپ توقع کر رہے ہیں کہ ہم دنیا کی جو ترقی یافتہ ممالک ہیں جنہوں نے یہ سارے مراحل طے کر لیے, چائنا کی مثال دی جا رہی ہے. بھئی چائنا میں اگر یہ ہو رہا ہے تو پہلے چائنا تو بنے. اگر سویڈن میں یہ ہو رہا ہے تو سویڈن, ڈنمارک, ناروے بن کے تو دکھائیں پہلے. آپ ابھی سے ہی یعنی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا ہے اور وہ بھی ڈگمگا رہا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں جی یہ اوپر اس کے چڑھنا ہے. دیکھیے من حیث الجماعت ہمارا یہ مسئلہ ہے کہ ہم نے الیکشن جیتنے ہیں, پاور پالیٹکس ہے, اس میں اخلاقیات کا تو کوئی تعلق دور تک نہیں ہے. اور یہ کہنا کہ جی سیاست میں اخلاقیات کا فقدان ہے, گراوٹ جو ہے اس کے لیول اپنے ہیں. یہاں پہ میں بات ختم کروں گا. آپ کس حد تک گر سکتے ہیں سیاست میں, اس میں آپ کی سنسیئرٹی, لائلٹی, ہارس ٹریڈنگ, یہ وہ ان سے علیحدہ ہو کے بات کر رہا ہوں. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کس, اور اس میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہمارے ہاں کی جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان میں 3-4 پارٹیز ابھی بھی رامین ایسی ہیں, جب ان کے لیڈر آتے ہیں تمیز سے بات کرتے ہیں, ان کا لب و لہجہ جو ہے وہ تہذیب یافتہ ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے, یعنی اس کا مطلب میں ان کے نام نہیں لے رہا, اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ لوگوں میں ابھی بھی تھوڑی سی حیا جو ہے وہ موجود ہے کہ آپ نے الیکشن لڑنے ہیں نا بابا, عوام کو فیصلہ کرنے دیں. آپس میں یہ گالی گلوچ کر کے آپ کو ملے گا کیا؟ اور اس وقت کی آخری بات, اگر دوسرے کی انسلٹ کر کے آپ کا قد بڑھ رہا ہے, دوسرے کی توہین کر کے آپ اپنا قد بڑھا رہے ہیں, تو معاف کیجئے گا کہ آپ میں کوئی بہت زیادہ مینوفیکچرنگ فالٹ ہے. اپنے آپ کو ٹھیک کیجئے, دوسروں کو چھوڑ دیجئے نا, اپنی آپ تربیت کیجئے. اور یہ ہے وہ سیاست کا, اخلاقیات کا, جو دوسرے ممالک نے اس کو اپنایا, اور اس وقت وہ پولیٹیکلی سیاسی طور پہ جو ہے وہ ایک میچور قومیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہی ہیں. ٹھیک ہے عبداللہ صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے پالیٹکس از آل اباؤٹ پاور گیم, تو پھر اس میں تو کوئی رولز اور ایتھکس نہیں ہوتے, آپ اگری کرتے ہیں پھر اس بات سے؟ دیکھیں میں ایگری تو بالکل نہیں کروں گا, لیکن اگر جو موجودہ گراؤنڈ کے اوپر سچویشن ہے اس میں تو یہی نظر آ رہا ہے. یہاں نہ کوئی اصول ہے, نہ یہاں کوئی کردار ہے, نہ یہاں کوئی اخلاق ہے, نہ یہاں کوئی حب الوطنی ہے, نہ یہاں کوئی مطلب آپ انصاف کی بات کریں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہوا, 40 سال جو ہے وہ کردار بنانے پہ لگا ہے, تب تک قرآن مجید کا نزول نہیں ہوا تھا. صداقت اور امانت 2 بنیادی جو ہے وہ انہوں نے اپنی کوالٹیز ڈیولپ کی, اور اس کی بنیاد کے اوپر پوری دنیا ان کے اخلاق سے, ان کے کردار سے, ان کے عمل سے جو ہے متاثر ہوئی. آج اگر آپ اپنے کمپیریزنز ڈرا کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نریندر مودی نے جو کہا وہ اپنی بات کے اوپر اس نے عمل کیا, گو کہ وہ ہمارے حساب سے اچھا نہیں تھا,
नरेंद्र मोदी ने अभी तक उसके ऊपर किसी किस्म का कोई खवातीन का स्कैंडल नहीं मौजूद, उसके ऊपर उस तरह के करप्शन के स्कैंडल मौजूद नहीं है। वो अपना काम करता है गौ के हमारे हवाले से, और अपने भी मुल्क के उसके बहुत भयानक नताइज निकल रहे हैं। लेकिन आप किसको दिखाएंगे? क्या आप अपनी जो लीडरशिप है उसको दिखाएंगे, जो हर किस्म के करप्शन के अंदर इन्वॉल्व है, जो हर किस्म की बदजुबानी, बदकलामी, बद इखलाकी के अंदर इन्वॉल्व है? ये अपनी जो नई जनरेशन है हम उनके सामने क्या रख रहे हैं? एक टीचर होता है ना, मैं जब छोटा था ना तो हमारे एक टीचर थे हाफिज अब्दुल राजिक साहब। हाफिज अब्दुल राजिक बनना चाहता था मैं, कि वो इतने एक बाअसूल, बाकिरदार और एक बड़ी कदावर शख्सियत थे। लेकिन आज जो है हम क्या, ये हमारे ये लीडर्स नहीं है, ये सियासी शोबदाबाज हैं। इन्होंने अपनी सियासी जागीरें बांटी नहीं है, उसके लिए ये हर किस्म का शिकार खेलने के लिए जो है तैयार हैं। ये जो है वो अपनी धरती माँ को लूटते हैं। एक माँ है जो आपके जिस्म में अपने आप के साथ आपको लगाती है 9 महीने, अल्लाह ने उसके पैरों में जन्नत रखी। दूसरी माँ ता कयामत आपको अपनी कोख में ले लेती है, आप उसकी आबरू रेजी करते हैं, ये आपके लिए मुकाम शर्म है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अगर आप आज के हालात के ऊपर देखें तो ये जो हमें बहुत जरूरत है कि हम 2 पार्टी निजाम के ऊपर, अगर हमने यही जमहूरियत को प्रैक्टिस करना है तो हमें इसको 2 पार्टी के अंदर डालना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि ये जो मुतअद्दिद पार्टियां आ जाती हैं, नतीजा ये निकलता है कि इनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं, जिसके अंदर सबसे बड़ा विक्टिम जो बनता है, ये आपस में तो इत्तेहाद कर लेते हैं, लेकिन इनका जो वोटर, इनका जो सपोर्टर होता है उसका बेड़ा गर्क हो जाता है, उसके तमाम अरमान, उसके तमाम वादे वईद जो है वो तोड़ दिए जाते हैं। नतीजा ये निकलता है कि पाकिस्तान के अंदर आज किरदार का एक बहुत बड़ा फुकदान है। और मैं ये समझता हूं कि एक सियासतदान जो सिर्फ अगर उसकी नाली, नलका और हल्के की सियासत उसके लिए अगर, और ये हमारे मुल्क के लोग हैं, ये वो कायदीन मोहतरम कहलाते हैं, तो कमाल फिर यह है कि उस आदमी की सोच कितनी पस्ती का शिकार होगी, जिसको कोई विजन नहीं है। इनके पास ये लड़ते झगड़ते आपस में तानाजनी इसलिए करते हैं क्योंकि इनके पास इस कौम को देने के लिए कुछ नहीं रह गया। ये चोर हैं। इनसे पूछें कि पाकिस्तान के लोगों का म्यारे जिंदगी क्यों कम हो रहा है और इनका म्यारे जिंदगी क्यों बुलंदतर हो रहा है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान गरीब नहीं है, पाकिस्तान को डकैती की गई है। पाकिस्तान पे 550 बिलियन पाकिस्तान के 300 लोगों के पास पड़े हुए हैं जो गैर मुमालिक में पल रहे हैं, वो है असल बात यह। और फिर बात करते हैं कंटिन्यूटी की, देख लें पंजाब में मुस्लिम लीग की कंटिन्यूटी रही, सिंध के अंदर जो है पीपल्स पार्टी की कंटिन्यूटी रही, तकरीबन जो है वो 9 साल जो है पीटीआई की कंटिन्यूटी रही केपी में। क्या आपने देखा हर बार क्या वजह है कि पिछली जो हुकूमत थी उसका म्यार बेहतर होता था आने वाली के मुकाबले में। अभी जो आएगी हुकूमत, आप देखिएगा कि यहाँ क्या हाल होता है। अगर अलामान ना हुआ तो आप देखिएगा ये हंग पार्लियामेंट होगी, इसके अंदर कोई फैसला नहीं कर पाएंगे। नतीजा ये होगा कि ये जो रोजाना हम एक नया तजुर्बा करते हैं उसकी बुनियाद के ऊपर जो है पाकिस्तान को नुकसान होता है। पीडीएम की हुकूमत ने अपने 16 माह में 57% पाकिस्तानी रुपया डिवैल्यू कर लिया, यानी कि एक आदमी के पास 100 रुपए थे तो उसके पास अब 43 रुपए रह गए। इसका कौन जिम्मेदार है? आखिर कोई यहाँ कोई पूछने वाला है? इसलिए जो आपकी जो इखलाकियात है, आपका किरदार है, आपका अमल है, आपका यहाँ, और जो अभी जैसे नजम साहब ने बात की कि आपकी जबान, क्या सोशल मीडिया पे जिस किस्म की जबान का इस्तेमाल हो रहा है, क्या हमारी इस्लामी तालीमात के मुताबिक हो रहा है? क्या ये मशरकी रवायात की अमीन है? क्या ये जो है हमारे घरों में हम अपने माँ बहनों के सामने, अपने बच्चों के सामने ये जबान इस्तेमाल कर सकते हैं? तो फिर इसका मतलब है कि जो चीज तेरे दिल को खटके और बुरा हम समझे तो उसको छोड़ दे। ये बाकायदा हमारा हुक्म रब्बी है। बिल्कुल ऐसे है। नाज़रीन, डिस्कशन का सिलसिला जारी है, वक्त एक ब्रेक का, स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाजरीन। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इत्तेहाद, यकीन महकम और तंजीम ही वो बुनियादी निकात हैं जो ना सिर्फ ये कि हमें दुनिया की 5वीं बड़ी कौम बनाए रखेंगे बल्कि दुनिया की किसी भी कौम से बेहतर कौम बनाएंगे। उन्होंने एक मौके पर यह भी कहा कि इंसाफ और मुसावात मेरे रहनुमा उसूल हैं और मुझे यकीन है कि आपकी हिमायत और ताउन से इन उसूलों पर अमल पैरा होकर हम पाकिस्तान को दुनिया की सबसे अजीम कौम बना सकते हैं। फिर नाज़रीन, एक बार उन्होंने पाकिस्तान की तरक्की का एक और राज बताया था। उन्होंने कहा था कि दुनिया की कोई कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक उसकी ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना माशरे की तामीर और तरक्की में हिस्सा ना लें। औरतों को घर की 4 दीवारी में बंद करने वाले इंसानियत के मुजरिम हैं। तो कल जब हम कायद आज़म का यौम पैदाइश मनाएंगे, ये सवाल करना बहुत ज़रूरी है कि वो इत्तेहाद, यकीन महकम, तंजीम, इंसाफ, मुसावात और ख़वातीन की पावरमेंट, मुल्क की तरक्की का रोड मैप जो पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर ने हमें दिया था, क्या उनके बाद आने वाले लीडर इस पर अमल कर पाए या फिर ताकत का हुसूल ही पाकिस्तान की सियासत का महवर बनकर रह गया है? नजमू साकिब साहब, क्या लगता है आपको? सबसे पहले तो रामीन, आपने मेरे कायद का जिक्र किया है। कल 25 दिसंबर है, उनका यौम विलादत है। सबसे पहले तो मेरा उनकी रूह को सल्यूट पहुँचे। देखिए, ये जो मैं इस वक्त यहाँ पे मौजूद हूँ, इस टेबल के साथ पीछे बैठा हुआ राव साहब मेरी बगल में हैं, आप बात कर रही हैं, अब्दुल्ला साहब उस तरफ हैं, एक अच्छा माहौल है, एक आज़ाद मुल्क है। आप यकीन कीजिए कि अगर हिंदुस्तान में वो तहरीक ना चलती, मेरे कायद 1906 में मुस्लिम लीग ना बनाते, 1946 का इलेक्शन, ये हिसाब किताब, फिर उसके बाद जो उन्होंने निगोशिएशन की, ना सिर्फ यानी कमरा अदालत में, बल्कि अंग्रेज़ों के साथ की और अपनी मर्जी से, और ख़ास तौर पे वो जब बात आई क्विट इंडिया की बात आई, तो मेरे कायद ने अचानक सोचा कि अगर ये अंग्रेज़ चला गया और उसके बाद जो है वो ये हिंदू हम पे काबिज हो जाएंगे, तो एक हमारे से आका जाएगा, दूसरा आ जाएगा। तो मेरे कायद ने क्या कहा? क्विट इंडिया नहीं बात की, उन्होंने कहा डिवाइड एंड क्विट, और उसके बाद से बात शुरू हो गई और पाकिस्तान जो है वो आपका 1947 14 अगस्त को अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो उनकी रूह को हम इसाले सवाब पहुंचाने के लिए दुआ करनी चाहिए हमें कि वो हमारे कायद थे। अब आपने ये जो बात की है ना, ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, यकीन महकम की, ये तो हम सबको पता है, ये तो हर स्कूल में 5वीं जमात के बच्चे को भी पता है कि ये क्या है। सवाल ये है कि पता होना जरूरी नहीं है। तो पहले सवाल कर लेते हैं, क्या हमारे में इत्तेहाद है? क्या हमारे में तंजीम है? क्या हमें यकीन महकम है हमारा अल्लाह की ज़ात पे, उसके अंबिया पे, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही? हमारे ईमान का क्या इस वक्त हिसाब किताब है? अब आते हैं आपकी उस बात पे, आपने ख्वातीन की भी बात की ना, एक चीज उसमें ऐड कर लीजिए। जी। मेरे कायद ने 2 चीजों को कहा कि ये सुम कातिल है, ये जहर कातिल है, और वो 2 चीजें कौन सी हैं? पहली बात उन्होंने ब्राइबरी की बात की, दूसरी बात उन्होंने करप्शन की कि जिस मुआशरे में ब्राइबरी और करप्शन होगी वो पनप नहीं सकता। मेरे पाकिस्तान में आपको ये चीजें नजर आती हैं ना। मुझे तो याद है आज से कुछ बरस पहले टेलीविजन की स्क्रीन पे एक सियासी रहनुमा ने कहा कि करप्शन पे हमारा भी तो हक होता है, हमारा भी तो हक होना चाहिए करप्शन पे। तो वो मुस्लिम लीग जो 1906 में बनी थी, वो मुस्लिम लीग जो 1906 में बनी थी, इस वक्त की मुस्लिम लीग जो है, जो 2023 में है, तकाबुल आप खुद कर लीजिए। अफसोस होता है कि हमने कायद आज़म को या उस तरह के लीडर जो हैं, जो हमारे रहनुमा थे, उनको ना सिर्फ भुला दिया, उनके फरमुदात को भुला दिया। वो जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बना था, हम उसको भूल गए, और इसी वजह से ये एक बुनियादी वजह है। देखिए, वालिद साहब के सामने खड़े होकर ये कह देना भाई आपने हमारे लिए क्या किया है, बड़ा ज़बरदस्त तालियां बजती हैं जी। अगर तुम ये नहीं कर सकते थे, पाल नहीं सकते थे, तो पैदा क्यों किया? देखिए, इस तरह के सवाल करके आप तालियां बजवाते हैं। आप ये देखिए कि उसने आपको पैदा किया है। मेरे कायद के बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारे मुद्दत से उनके किरदार को और उनकी बातों को मशकूक कर रहे हैं अपना नाम बनाने के लिए कि जी ये हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा, मेरी वेबसाइट जो है वो, मेरा जो वीलॉग है फलाना। और खुदा के लिए खुदा का खौफ कीजिए, आप जिस मुल्क में हैं, जिसने इस मुल्क को आपको दिया तोहफतन, उसके लिए आप और कुछ नहीं तो कम से कम उसका नाम तो खराब ना करें। ये आज भी मेरी ये यूं समझिए ख्वाहिश भी है, मेरा ख्वाब भी है, और मेरा यकीन भी इस बात पे है कि सारा कुछ होने के बावजूद अगर आज भी इस 25 दिसंबर को हम ये फैसला कर लें
रामीन कि हमने अपने कायद के नक्शे कदम पे चलना है, और वो जो कायदों का कायद है मेरे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके नक्शे कदम पे उन्होंने जो सीरत में बातें की, जो उन्होंने जिंदगी गुजारी, कायद पे आ जाइए और कायद के बाद उनके 3-4 फरमूदात को, सिर्फ इत्तिहाद को ले लीजिए, जी जी, सिर्फ इत्तिहाद को ले लीजिए। मेरे पाकिस्तानी अगर एक हो जाएं, यकीन कीजिए कि दुनिया में हमारा मुकाबला करना बड़ा मुश्किल होगा। बिल्कुल ऐसे है। राव खालिद साहब, क्या आज का पाकिस्तान कायद आज़म का पाकिस्तान है, और अगर नहीं है तो नाकामी की वजूहात क्या हैं? देखिए, कायद का पाकिस्तान तो पहले 2-3 सालों में कहीं खो गया था, जिस सूरत हाल से हम 2-4 हुए, और उसके बाद जिस तरह से हम लेके चले। मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत का ख्वाब उन्होंने देखा, अल्लामा इकबाल, और फिर उन्होंने अमली शक्ल कायद आज़म ने अपनी कोशिशों से उसको बनाया। मुसलमान ने ये जब इस्तिस्वाब हुआ, इलेक्शन हुआ, उसमें अपने मुल्क के लिए वोट दिया, मुल्क बना। उसके बाद जो मुसलमानों के लिए मुल्क बना था, तो वो देख लें, इंसानों के रहने की जगह है, जमहूर के लिए मुल्क है, जमहूरियत के लिए है। हम जितने भी इंडिकेटर्स देखते हैं तो मायूसी होती है देख के कि हम कहाँ पहुँच चुके हैं, और यहाँ से वापसी का सफ़र होगा कि नहीं होगा। अगर इसी रास्ते पे चलते रहे तो मेरा नहीं ख्याल हम कायद आज़म के तो उस सफ़र से तो हम कोई 70 साल आगे निकल गए हैं, तो किसी और तरफ, उस तरफ हमें वापसी कितने सालों में हम करते हैं नहीं करते। जो तकसीम हमारे माशरे में है वो आपको बताती है कि इत्तेहाद का सबक कहाँ गया, लिसानी बुनियादों पे, फ़िरक़ों की बुनियाद पे, इलाके की बुनियाद पे, सूबे की बुनियाद पर, ज़ात, महल्ले, गली की उसकी बुनियाद पे हम उस तकसीम। यकीन मुहकम ये है कि मस्जिद में गिलास भी आपने उससे जंजीर से बांधे होते हैं, इतना यकीन मुहकम है हमें लोगों पे कि वो गिलास भी नहीं छोड़ेंगे। तो और तंजीम का आप मुनज़्ज़म हम इतने हैं, सड़क पे ट्रैफिक देख लें, आप किसी जगह पे भी पार्किंग देख लें, ट्रैफिक देख लें, उससे आपको पता चल जाएगा हम कितने मुनज़्ज़म लोग हैं। तो मसला ये कि यहाँ एरिस्टोक्रेट, ब्यूरोक्रेट, डिक्टेटर, सियासी और फौजी वो रहे, लेकिन जो डेमोक्रेट वो नहीं आ सके। अब इनका जो कायद आज़म के जो जानशीन है, जो उनके नक्शे कदम पे चलने वाले, वो वकील थे और सियासतदान थे। अब उनका अब तकाबली जायज़ा अगर हम करते हैं कायद आज़म के मिशन को जिन्होंने लेके चलना है, तो हमने पिछले हिस्से में जो डिस्कस किया है सियासतदानों के हवाले से और सियासत के हवाले से, उससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि हम किस तरफ जा रहे हैं। तो ये इस किस्म का सूरत हाल पैदा हो गई है। जमहूरियत के हवाले से हम हमेशा सोचते ही रह जाते हैं। जब कोई सियासतदान इलेक्ट होकर आता है, सियासतदान आते हैं, वो अपनी हुकूमत को बचाने के लिए सारी कोशिश सिर्फ कर देते हैं। अवाम, जमहूर, जिन लोगों के लिए, इंसानों के लिए ये मुल्क बना था, वो कहीं मैटर नहीं कर रहे। इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़ी बातें होती है, बहुत अच्छी बात है इंफ्रास्ट्रक्चर, इंसानी तरक्की की भी तो बात करो ना भाई। अगर इंसान तरक्की नहीं करेगा, इंसान इस काबिल नहीं होगा उस इंफ्रास्ट्रक्चर को इस्तेमाल कर सके, उन फैक्ट्रियों को चला सके, उस माशरे की तश्कील बेहतर तरीके से कर सके, वेल एजुकेटेड हो, वेल ग्रूम्ड हो, तो उसके बगैर ये कैसे सोसाइटी चलेगी? उस पर तो हमारी कोई तवज्जो ही नहीं है। हमारा रीढ़ की हड्डी है ज़राअत, उसका हमने क्या हशर कर दिया? बिल्कुल ऐसे हम गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं, बड़े अनफॉर्चुनेट इंडिकेटर्स हैं। आप अपना आटा दाल पूरी नहीं हम कर सकते। तो ये आप उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम कायद आज़म के मुल्क को कहाँ ले गए हैं और क्या वापसी की कुछ सूरत होगी। मायूस तो नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला ये बनाया, रमज़ान शरीफ में बनाया और बड़ी मेहनत से बनाया, वापस भी आएगा, लेकिन फ़िलहाल कोई उम्मीद बहुत नज़र नहीं आती। अब्दुल्ला साहब, आपका कॉमेंट। आमीन साहिबा, कायद का पाकिस्तान तो अब लोगों की जेबों तक जो है पसंद किया जाता है, और जो उनके अफकार, उनके नज़रियात, उनको टोटल उनसे मुनहरिफ हो गए। एक तरफ उनकी कर्जन पॉलिसी थी जिसने हमें तकरीबन ऑलमोस्ट जो है वो 65 साल बचाए रखा। रूस आया, टुकड़े हुआ, लेकिन हमें कोई सरहद के ऊपर एक सिपाही नहीं लगाना पड़ा। 2642 किलोमीटर हमारा सेफ था और तमाम हमारी कंसंट्रेशन जो थी वो ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर थी। लेकिन हमने वो कर्जन पॉलिसी जो है, कायद की जो रिवर्सल ऑफ कर्जन पॉलिसी थी, वो कर दी और आज हमें ये मुश्किलात हैं। दूसरी तरफ कायद का दो कौमी नजरिया
नजरिया है, मेरा ख्याल है ये बहुत अहमियत का हामिल है। जब कश्मीर के ऊपर लॉकडाउन शुरू हुआ तो हमने देखा कि दो कौमी नजरिया जो था, जो कि लोगों के दिलों में ये था, बहुत सारे लोग ये कहते थे कि नहीं हम तो इंडिया के साथ रह सकते हैं और वो कश्मीर जो है उसका कोई ऐसा भी सिलसिला निकल सकता है। आज वो दो कौमी नजरिया कश्मीर से हट के वहां तो साबित हो ही गया। अब तो वो जो दो चार आवाजें भारत के लिए निकलती थी सुप्रीम कोर्ट के एक बिल्कुल नाजायज फैसले के बाद, तो वो भी खत्म हो गए। लेकिन पूरी दुनिया दो कौमी नजरिए में शामिल हो गई। फलस्तीन के मामले के ऊपर वो कहां खड़ी है, एक जालिम के साथ खड़ी है, दहशतगर्द के साथ खड़ी है, और एक दुनिया जो है वो अप्रेस्ड के साथ, जो कि मजलूम है, उसके साथ खड़ी है। तो कायद का दो कौमी नजरिया जो है वो कितना मजबूत था। अब वो पाकिस्तान बनाते हैं, बरतानिया से आते हैं और उनको बकायदा एक बशारत होती है जिसके अंदर कहा जाता है, बड़ी मुस्तनद बातें हैं, और कहा जाता है आप पाकिस्तान बनाएं, और ये गुंबद खिजरा का पैगाम होता है। उसके बाद जो है वो फिर कायद आते हैं 7 साल की स्ट्रगल में। आप देखें, कोई कहता है मेरी 22 साल स्ट्रगल है, कोई कहता है कि जी हमारी इतने साल स्ट्रगल है। 7 साल की स्ट्रगल में एक हजूम को वो कौम बना के एक मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान का एक अजीम तरीन तोहफा देते हैं, जो कि एक नजरिए की बुनियाद पे होता है। इसका मकसद जो है मगरबी जमहूरियत को प्रैक्टिस करना नहीं होता, क्योंकि अगर मगरबी जमहूरियत को प्रैक्टिस करना था तो ईस्ट इंडिया कंपनी का निजाम तो चल रहा था। तो फिर कायद तो देखिए ना, जब वो लिंकन स्कूल में गए तो उनको कहा गया कि आप यहाँ क्यों आए हैं, तो उन्होंने कहा कि उनके कानून देने वालों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सबसे सफ़े अव्वल के ऊपर, जो सबसे रोल ऑफ ऑनर में सबसे ऊपर लिखा हुआ है, इसलिए उन्होंने सिंध मदरसतुल इस्लाम में पढ़ के आए। वो एक नया कॉन्सेप्ट देना चाहते थे। वो कहते थे कि रुमाल भर पाकिस्तान दे दो, लेकिन जो है वो इसको हमने एक इस्लाम की तजुर्बा गाह बनानी है। जो कायद का अंग्रेजी का जो जुमला है कि वी शैल बर्न इन आवर ओन स्ट्यू बट वी शैल बी एबल टू कॉल आवर सोल्स आवर ओन। हम अपनी ही राख में जल जाएंगे, लेकिन हम अपनी रूह को कम से कम अपना कह सकेंगे। कायद के इन तमाम फरमुदात, आखिरी बात, कायद के इन तमाम फरमुदात को सामने रखते हुए जिन मुमालिक ने, चीन ने या कोरिया ने, जिन्होंने पाकिस्तान के 5 साला मंसूबे लिए, वो कामयाब हुए। पिछले सेगमेंट में हम ये बात कर रहे थे, लेकिन हमने उस फैसला हमने किया, लेकिन हमने उस सीढ़ी पे कदम ही नहीं रखा, दूसरों ने रखा, वो कामयाबी के जीने के ऊपर कर रहे हैं, कामयाबी कर रहे हैं, कामयाबी हासिल कर रहे हैं। नज़मुल साकिब साहब, आज के सवालात क्या लेकर आए हैं आप नाजरीन के लिए? देखिए रामीन, आपके नाजरीन के लिए एक ज़रूरी सवाल है और आपके नाजरीन के लिए ही एक गैर ज़रूरी सवाल है। सबसे पहले ज़रूरी सवाल, देखिए 8 फरवरी को मुल्क में आम इंतखाबात हो रहे हैं इंशाअल्लाह। तमाम सियासी जमातों की कारकर्दगी आपके सामने है। सवाल ये है कि आप पार्टी को वोट देंगे कि उम्मीदवार को वोट देंगे। ये बड़ा ज़रूरी सवाल है, इसको ज़रा गौर से देखिएगा, क्योंकि कुछ पार्टियां जो हैं वो हो सकता है कि उनके कि आपने उम्मीदवार अच्छा चुनना है कि सिर्फ ये कि जी चुन ली ये पार्टी। गैर ज़रूरी सवाल, 2 नामवर सियासतदान हैं पाकिस्तान के, एक चौधरी निसार हैं और दूसरे खाकान अब्बासी हैं। तो आपके नाजरीन से ये सवाल है कि इन दोनों का नून को कितना नुकसान होगा, और अगर ये आ गए इलेक्ट होके तो किस पार्टी की तरफ इनका रुझान होगा। ये है आज का गैर ज़रूरी सवाल। नाजरीन, सवाल आपके लिए छोड़ के जा रहे हैं, हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।